صلی اللہ علیہ نبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم غوث اعظم ملا یہ مقام آپ کو غوث اعظم ملا یہ مقام آپ کو دستگیر جہاں اور غوث الورا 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 کتنے اچھے ملے ہیں یہ نام آپ کو کتنے اچھے ملے پی کے رہزن میں جس کو ولی ہو گئے پی کے رہزن میں جس کو ولی ہو گئے پی کے رہزن میں جس کو ولی ہو گئے پی کے رہزن میں جس کو ولی ہو گئے بخش خیر الورا نے وہ جام آپ کو بخش خیر الورا نے وہ جام اولیاء مانتے ہیں امام آپ کو دور نزدیک سب کو سناتے ہیں دور نزدیک سب کو سناتے ہیں دور نزدیک سب کو سناتے ہیں دور نزدیک سب کو سناتے ان میں رہتی ہے جس میں کرم آپ کی ان میں رہتی ہے جس میں کرم آپ کی ان میں رہتی ہے جس میں کرم آپ کی ان میں رہتی ہے جس میں کرم آپ کی یاد کرتے ہیں جو صبح شام آپ کو یاد کرتے ہیں جو صبح شام آپ کو غوث اعظم ملا یہ مقام آپ کو اولیاء مانتے ہیں امام آپ کو ایک دفعہ گھر ہمارے بھی آ جائیے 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 دیکھ جی بن کے آقا غلام آپ کو دیکھ جی بن کے آقا غلام آپ کو ہے نظار حسین جو گدا آپ کا نظار حسین جو گدا آپ کا ہے نظار حسین جو گدا آپ کا ہے نظار حسین جو گدا آپ کا کہہ رہا ہے ادب سے سلام آپ کو کہہ رہا ہے ادب سے سلام اولیاء مانتے ہیں امام آپ کو